نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين صدق الله العظيم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آج جو میں عنوان لیا ہوں مہر اور اس کی فضیلت اس کی طرف توجہ دلائی ہے ہمارے پیر و مرشد رشید الامت حضرت مولانا عبد الرشید صاحب شیخ الحدیث مدرسہ اسلامیہ عربیہ بیت العلوم سرائے میر اعظم گڑھ یوپی نے دعا فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی اس عنوان کو قبول فرمائے اور بخشش کا ذریعہ بنائے میرے محترم بزرگوں دوستو مہر کا مقرر کرنا صرف مذہب اسلام کی خصوصیت ہے اسلام کے سوا دنیا میں کسی مذہب میں نکاح کے ساتھ مہر مقرر نہیں کیا ہے یہ مہر کیا ہے یہ مہر علامت ہے نشانی ہے یعنی وہ چیز جو بوجہ عقد کے عقد نکاح کے شوہر کی طرف سے عورت کے اس کے معاوضہ میں ملنا چاہیے کہ اس نے اپنے خاص منافع کا شوہر کو مالک بنا دیا ہے حاصل یہ ہے کہ ان منافع کی قیمت کا نام مہر ہے مقصد یہ ہے کہ نکاح ایک دیر پا تعلق کا نام ہے جس کا مقصد صرف جنسی خواہش پوری کرنا نہیں ہے بلکہ ایک مضبوط خاندانی نظام کا قیام ہے جس میں مرد اور عورت ایک دوسرے کے حقوق اور ذمہ داریوں کے پابند ہوتے ہیں اور اس رشتے کو عفت و عصمت کے تحفظ اور بقائے نسل انسانی کا ذریعہ بناتے ہیں صرف شہوت رانی کے لیے ایک عارضی تعلق پیدا کر لینا خواہ وہ پیسے خرچ کر کے کیوں نہ ہو ہرگز جائز نہیں ہے ہرگز جائز نہیں اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا تم اپنا مال بطور مہر خرچ کر کے انہیں اپنے نکاح میں لانا چاہو بشرطے کہ تم ان سے باقاعدہ نکاح کا رشتہ قائم کر کے عفت حاصل کرو صرف شہوت نکالنا مقصود نہ ہو آج ہم آپ لوگوں کے سامنے مہر کی قسمیں بتلانا چاہ رہے ہیں اصل مہر کی چار قسمیں ہیں مہر معجل اس مہر کو کہتے ہیں جو فوری طور پر ادا کی جائے مہر معجل اس کو کہتے ہیں جس کو فوری طور پر ادا نہ کرے بلکہ بعد میں ادا کی جائے اور اس کی بھی وقت کی تعین کر لی جائے تو زیادہ مناسب ہے اور یہی بہتر بھی ہے مہر مسمی اس مہر کو کہتے ہیں جو نکاح کے وقت معین ہو گئی ہو مہر مثل سے مراد وہ مقدار ہے جو عورت کے دادیالی خاندانی عورتوں کا مہر ہو اور عقد نکاح کے وقت سال جمال دونوں کار سال جمال دولت مندی سب یکساں ہوں مہر مثل سے مراد وہ مقدار ہے جو عورت کے دادیالی خاندانی عورتوں کا مہر ہو اور عقد نکاح کے وقت سال جمال دولت مندی سب یکساں ہوں مہر کی کم سے کم مقدار 10 درہم ہے جس کی قیمت تقریباً 6000 روپے ہوگی اس سے کم دینا ہمارے امام صاحب امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے یہاں صحیح نہیں ہے اللہ ہم سب کو جو ہے عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور جو ہے اس پر عمل کرنے کی پوری پوری توفیق نصیب فرمائے اور دوسروں کو ہم لوگ بتلائیں بھی اس پر بھی انشاءاللہ اجر ملے گا جزا اللہ عنا محمد اما والو صلی اللہ علیہ وسلم